السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناز سماعت فرمائے. تو کو جا من کو جا, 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 تو امیر حرم میں فقیر حجم, تو امیر حرم میں تو امیر حرم میں فقیر عجم, تو امیر حرم میں فقیر عجم, تیرے گن اور ہی لب میں طلب ہی طلب, تو عطا ہی عطا, تو کجا من کجا, تو کجا من کجا, تو کجا من کجا, تو کجا من کجا, الہام ہے جامع تیرا, الہام ہے جامع تیرا, قرآن امامہ ہے تیرا, قرآن امامہ ہے تیرا, ممبر تیرا عرش بری, ممبر تیرا عرش بری, یا رحمت لل عالمی, تو کجا من کجا, تو کجا من کجا, تو کجا من کجا, تو کجا من کجا, تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں, تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں, تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہو, تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہو, گھر میرا خاک پر اور تیری راہ گزر, گھر میرا خاک پر اور تیری راہ گزر, سدرت المنتہا, تو کجا من کجا, تو کجا من کجا, تو کجا من کجا.